السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. ابو هريرة رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، مسلم شریف کی حدیث ہے، کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پانچ نمازیں اور جمعہ دوسرے جمعہ تک، رمضان دوسری رمضان تک کے درمیانی صغیرہ گناہوں کے لیے کفارہ بن جاتی ہیں اگر آدمی کبیرہ گناہوں سے بچے. اللہ رب العزت ہم سب کو کبیرہ گناہوں سے بچنے کی توفیق نصیب فرمائے اور احکامات کی پابندی کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین یا رب العالمین.